یہ چھ آسان طاقت اگر اس سری خاموش بہمو ظلم کرنے والا گناہگار نہیں ہے ظلم کرن وول چھن گناہگار کیا ظلم سہنے والا گناہگار ہوتا ہے حضرت ٹائم چھن کی ہی کتاس کرنے والی کلیش تھوڑم کیاز ونیو سون لیڈر بت گنجے راما بھرا اگر سوری ونی سون جذبات اگر یہ پہلگام کس سر زمین مجھ اوتر جمعہ دہ اخ میٹنگ ووت تقریباً سوری باوجود بیسکلی آپ دیکھ رہے ہیں پچھلے ایک دو سالوں میں یہاں جو نامساعد حالات رہے تو اب ہم نے ایک بار پھر سے جو پارٹی کا موڈ سوئنگ ہے خاص کر کیونکہ پہلگام سے ہماری تنظیم کی شروعات ہوئی ہے تو یہاں سے ہی ہم نے کوشش کی کہ پہلگام کانسٹیچوئنسی سے ہی بڑے مفتی صاحب کہ کافی یہاں کے لوگ یہاں کی زمین ان کے کافی نزدیک رہی تو ہم نے پھر سے ایک بار پہل کی ہے کہ ایک تو یوتھ ونگ پارٹی کا گراس روٹ ڈیموکریسی پہ کام کرے گا کافی زیادہ اور گاؤں گاؤں میں جو ہم چاہتے ہیں الیکٹورل پروسیس سے لے کر پنچایت میں آنے والے جو بھی گراس روٹ الیکشنز ہوں گے ان میں نوجوانوں کو ہم نے اپیل کے پہ پارٹیسپیٹ کریں اور اس میں تنظیم کو مضبوط کریں اور سسٹینیبل ڈیولپمنٹ جو ہے اس علاقے کا جو بڑا مدعا ہے کہ یہاں کچھ لوگ بنا نہیں پاتے تو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ پہ ہم کام کریں اس پہ ہم نے آج یہاں لوگوں سے بات کی کوشش کر رہے ہیں کہ نوجوانوں کو ایک بار پھر اپنی تنظیم میں پولیٹیکل پروسیس میں اور پارٹی میں جوڑے تو وہی ہماری سر کافی پبلک یہاں پر آئی تھی تو آپ کا کیا کہنا ہوگا اگر پہلگام کے جتنے بھی نامسائل حالات یہاں پر پیدا ہوئے ہیں تو عرفان صاحب نے بھی کہا آپ نے بھی کہا کہ جو یہاں کے بیسک پرابلمز ہوں گے ہم ان پہ دھیان دیں گے تو اگر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی پاور میں آتی ہے تو آپ کا کیا رول رہے گا اور کس طرح سے آپ لوگوں کی مشکلات حل کرو گے پہلگام میں نے جیسے کہا کہ یہ جگہ یہاں کے لوگ مفتی صاحب کے کافی نزدیک تھے اور یہاں کی نمائندگی خود مفتی صاحب کرتے تھے سب سے زیادہ تو بیچ میں یہ علاقہ تھوڑا اگنور ہوا اور کچھ چیلنجز رہے تو یہ جگہ پورے ملک میں جانی جاتی ہے ٹورزم کی وجہ سے ریلیجیس ٹورزم کی وجہ سے تو پہلگام کی جو سینٹرلٹی ہے یا اس کی جو امپورٹینس ہے اس کو واپس نقشے میں لانے کے لیے اور اس میں ہماری سب سے بڑی یہ کوشش ہے کہ یہاں کے لوگ اس کے ساتھ ہوں یہ نہیں کہ یہاں ٹوریزم ہو یا کوئی بھی ڈیولپمنٹ ہو اس میں یہاں کے لوگ ایکسکلوڈ ہو ہم چاہتے ہیں یہاں کے لوگ اس میں پوری ان کی انوالومنٹ ہو اور پورا ایک سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کا جو کانسیپٹ ہے اس پہ ہی ہم کوشش کریں اسی پہ ہم نے بات کی کس طرح کے میں یہاں کے نوجوان سسٹینیبل ڈیولپمنٹ سسٹینیبل ٹوریزم میں انکلوڈ ہو اور کوشش یہ ہو کہ لوگوں کو لگے کہ ہم اس کا حصہ سب پارٹی کے پی ڈی پی پارٹی کے علاوہ جو باقی پارٹیز ہیں وہ چاہتے ہیں کہ الیکشنز ہوں تو پی ڈی پی کا کیا ریئیکشن ہے ہم بھی چاہتے جب ہوں گے تو ہوں گے لیکن مدثر الیکشن کا نہیں ہے ہم تو کہتے کہ یہاں پہ خاموشی ہے اور جو لوگ بات نہیں کر پاتے ہیں تو سب سے بڑی امپورٹنٹ ہے کہ پولیٹیکل پروسیس میں جمہوریت ہے کہ لوگ بات کر سکے چین سے اور آج آپ دیکھتے ہیں امن ہے لیکن خوشی نہیں ہے لوگوں میں ناراضگی ہے سب سے بڑا ٹھیک ہے آپ نے ایک کنٹرول کیا ہے لیکن لوگ خوش ہونے چاہیے اور آپ دیکھتے ہر جگہ نا امیدی ہے ایک طرف اخبار سرکار ہی کہتی ہے کہ ڈرگس ہے ڈپریشن ہے ہر دن اخبار میں آتا ہے کہ سب سے زیادہ ڈرگس اب جموں کشمیر میں ہے اور سب سے زیادہ ڈپریشن بھی ہے تو کس وجہ سے ہے اگر آپ نے پیس کیا ہے تو یہاں کے لوگ خوش کیوں نہیں ہے کیونکہ لوگوں کو لگتا ہے ان کی انوالومنٹ نہیں ہے سر ڈی ڈی سی الیکشنز میں سر پی ڈی پی نے بالکل بائیکاٹ کیا تھا اور اب اگر الیکشنز ہوں گے تو کیا بائیکاٹ پھر سے ہوگا یا نہیں ہوگا نہیں ہم پولیٹیکل پروسیس میں ہر جگہ تو محبوبہ جی نے کلیئرلی کہا کہ نوجوانوں کو ہر جگہ پولیٹیکل پروسیس میں حصہ لینا چاہیے کیونکہ جو لوگ آتے ہیں وہ چن کے وہ پھر نہ صرف نقصان کرتے ہیں بلکہ کرپشن بڑھ گیا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں اب میونسپلٹی میں گاؤں گاؤں میں جو غلط لوگ چن کے آ جاتے ہیں بائیکاٹ کی وجہ سے اس کا جو نتیجہ ہے اس کے زیادہ مضر یہ امپیکٹس پڑتے ہیں سر جو آپ نے پچھلی بار بائیکاٹ کیا تھا اس کے کچھ برے نتائج آپ کو دیکھنے کو ملے نتائج یہ ہے کہ کرپشن بڑھا ہے کارپوریشنز میں اگر آپ میونسپلٹی میں دیکھیں آپ سری نگر ایس ایم سی میں دیکھیں آپ ٹاؤن کمیٹیز میں دیکھیں ہر جگہ پنچایتوں میں دیکھیں کیونکہ پارٹیسپیشن ہوئی نہیں اور ایسے لوگ چن کے آئے جو لوگ جسٹس نہیں کرتے اکاؤنٹیبلٹی کوئی ہے نہیں اور لوگوں کو تنگ کرتے ہیں آپ دیکھیں ڈیمولیشن ڈرائیو کرتے ہیں سلیکٹو پرمیشن دیتے ہیں جہاں مرضی آئے ان کو پرمیشن نہیں دیتے تو اس سے مضر مطلب اس کے جو امپلیکیشنز ہیں میرے خیال میں سب سے امپورٹنٹ ہے پبلک پارٹیسپیشن میں چاہے ہمارا اپوننٹ ہی چن کے کیوں نہ لیکن وہ ہی از اکاؤنٹیبل ٹو دا پیپل تو ایسے لوگ آنے چاہیے جو اکاؤنٹیبل بھی رہے جن کو جواب دی بھی پہلگام کے لوگوں کے لیے کچھ خاص میسج آخر میں پہلگام کے لوگوں کے لیے یہی میسج ہے کہ یہ جگہ ہماری تنظیم کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے پورے ملک کے لیے امپورٹنٹ ہے اور یہاں کے لوگوں کو اپنے آپ کو یہ نہیں لگنا چاہیے کہ وہ
अनरिप्रेजेंटेड है किसी भी तरीके में, तो यहाँ अगर कम ही आबादी है तो, लेकिन इसकी जो इम्पोर्टेंस है वो हमारी तंजीम के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। थैंक यू सर, थैंक यू। मीर क्लोसेट बारामुल्ला, इम्पोर्टेड डिजाइनर सूट्स हमारे यहाँ दस्तयाब है। पाकिस्तानी सूट्स की उम्दा क्वालिटी के लिए आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं। गुल अहमद, तवक्कल, सलीना खदर, पलाची, जेड ब्लेस, वालवेट और रमशा जैसे आला तरीन के हाई क्वालिटी सूट्स खवातीन के लिए यहाँ दस्तयाब है, वो भी माकूल और रिजनेबल रेट्स पर। आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं या विजिट करें मीर क्लोसेट, FS स्टार माल, फायर सर्विस लाइन, मदीना मार्केट, बारामुल्ला। मजीद मालूमात और ऑनलाइन ऑर्डर के लिए डायल करें 6005000478 या 7006448688।